جمال بنارسی صاحب کو آواز دینے جا رہا ہوں جمال بنارسی صاحب کو اس شعر کے ساتھ کہ رحمتوں کی گھٹا مدینے میں خلد کی ہے سیاہ مدینے میں رحمتوں کی گھٹا مدینے میں خلد کی ہے سیاہ مدینے میں کر رہی ہے سلام آقا کو جھک کے بعد سبا مدینے میں جمال بنارسی مائک پہ Hey, hey, hey.
بیبی مریم کو ملے صاحب انجیل